بارگاہ رسول میں پہنچا دیا۔ دلبر صاحب آپ کا علاقہ ہے تخت سکندری، نہ حکومت کی بات کر، تاریکیوں میں شمع رسالت کی بات کر، اور گلشن میں کیسے پھول ہیں پوچھے اگر کوئی، احمد رضا وہ تاج شریعت کی بات کر۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، خواجہ کا ہندوستان، بھارت کا خاموش مسلمان، سبحان اللہ۔ جو لوگ باہر کھڑے ہیں وہ چوکیدار ہیں، ہم نہیں کہیں گے۔ جو زمین پہ بیٹھے ہیں وہ زمیندار ہیں، جو کرسی پہ بیٹھے ہیں وہ ذمہ دار ہیں، جو اسٹیج پہ بیٹھے ہیں وہ سردار ہیں، اور جو ادھر کھڑے وہ پہرے دار ہیں، اور سب کے سب غلام احمد مختار ہیں۔ سبحان اللہ۔ آ جاؤ بیٹھ جاؤ، کمیٹی والے آپ بھی آؤ یار، بیٹھو، اچھا لگ رہا ہے، کھڑے نہیں ہو، کھڑے آپ ہیں، درد ہمارے پیر میں ہو رہا ہے۔ دلبر شاہی کو سننے کے لیے پورا ہندوستان بے چین رہتا ہے۔ بہت ہی مشہور، پاپولر، پرسدھ شاعر کا نام دلبر شاہی ہے۔ یہ آپ کی خوش نصیبی ہے کہ آپ کے علاقے میں وہ رہتا ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت۔ نعرہ لگا رہے ہو کہ نعرے کا ایسے نعرہ لگایا جاتا ہے؟ اب میں دو شعر پڑھ رہا ہوں نعرے کے لیے، دو شعر سنیے۔ جو ان کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا، جو ان کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا، قسم خدا کی وہ نیکی کما نہیں سکتا، اور بغیر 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 ان کی سفارش کے حشر میں نجدی، تمہارا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بغیر تمہارا باپ بھی جنت، بغیر ان کی سفارش کے حشر میں نجدی، تمہارا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا۔ سبحان اللہ، دس والا دیا بیچارا۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ گنچے گنچے خوشی سے پھول گئے، سحر گلشن کو جب رسول گئے، ان کے روزے پہ جا کے دیوانے راستہ واپسی کا بھول گئے، اور دس دس محرم کو جب پکا کھچڑا، سب وہابی کے پیٹ بھول گئے۔ سبحان اللہ، کچھ ایسا معتبر ہے حوالہ حسین کا، کچھ ایسا معتبر ہے حوالہ حسین کا، بخشا ہوا ہے چاہنے والا حسین کا، اور دعوت میں نجدیوں کے وہ ہرگز نہ جائے گا، جس نے بھی کھا لیا ہے نوالا۔ آپ نعرہ لگائیے جلدی سے، آپ نعرہ لگائیں، بہت تیز نعرہ لگا رہا ہوں۔ سبحان اللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، شیر جھارکھنڈ۔